Former MLC Murtaza Ahmed Khan on Thursday joined the Bharatiya Janata Party in the presence of Union Minister and Jammu and Kashmir Assembly Election in charge G. Kishan Reddy, Tarun Chugh, National General Secretary and Jammu and Kashmir Prabhari, Ravinder Raina, President JNK BJP and Jugal Kishore Sharma, Lok Sabha MP. Murtaza Khan assured that the BJP would continue to work for the upliftment of all communities in Jammu and Kashmir, urging people to look beyond regional politics and recognize the broader vision for progress and unity that the BJP represents. Murtaza Ahmed Khan is a former MLC from Mendhar and Sanam Raina. Along with him, Kuldeep Manhas, a prominent social activist from Naushera and Sundarbani, and hundreds of supporters from the Naushera and Kalakote Sundarbani constituency joined the party in two separate events. نظریاتی طور پہ میں کسی اور خیال کا آدمی تھا بلکہ جموں کشمیر کے اندر ایک نئی جماعت کو معرض وجود میں لانے میں میرا ایک کردار تھا ہم نے 1999 میں جموں کشمیر کے حالات کے پیش نظر یہاں پہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کا وجود قائم کیا مفتی صاحب کی قیادت میں اور میں اس کا فاؤنڈنگ جنرل سیکرٹری بنا اس پارٹی کا کانسٹیٹیوشن میں نے لکھا اور ہم نے جموں کشمیر کے اندر ایک تبدیلی کی ابتدا کی چونکہ اس وقت جو نیشنل کانفرنس کا جو راج یہاں پہ قائم تھا اس سے لوگ تنگ آ چکے ہوئے ہیں ہم نے ایک تبدیلی کی کوشش کی اور لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا لیکن جو جو وقت گزرتا گیا ہم نے دیکھا کہ ہم کہیں نہ کہیں بھٹک رہے تھے ہر پولیٹیکل ورکر جو ہے نا وہ اسینشلی سوشل ورکر ہوتا ہے لیکن ہر سوشل ورکر پولیٹیکل ورکر ہو یہ ضروری نہیں ہوتا ہے اور میں نے اپنی اس سفر کی ابتدا سوشل ایکٹیوسٹ کے طور پہ کی اور محترم بخاری صاحب کی قیادت میں کی جب میں نے اپنے آپ کو جموں کشمیر پہاڑی کلچرل اینڈ ویلفیئر فورم کے ساتھ وابستہ کیا کیونکہ پولیٹیکلی میری کانسٹیچوئنسی کے اندر بڑے بڑے دراز کا لیڈر وہاں موجود تھا اور مجھے نظر آ رہا تھا میری یہاں پہ سیاست میں کوئی جگہ نہیں ہوگی لیکن ہم نے اپنی سوشل سروس سے ابتدا کی اور ہمارا ایک مسئلہ تھا میں ڈائریکٹ پوائنٹ پہ آؤں ہمارا سب سے بڑا ایشو جو تھا یہ لیٹ ارلی نائنٹیز میں ریڈی صاحب کے نوٹس میں لانا چاہوں گا ترن چوک جی اس سے واقف ہیں کہ جس علاقے سے ہم آتے ہیں یہ پہاڑی علاقہ فرنٹیئر ہے بارڈر ایریا ہے وہاں پہ اسینشلی دو کمیونٹیز رہتی ہیں گجرز اور پہاڑی